इशारों के गुलाम, तू जो चाहे जरा भी हो आपका, जिसको चाहे उसको दे तू जिससे हो तेरी इनायत की नजर है, फरिश्तों से भी आला वो बशर।
शर कहिए जानू रे खुदा कहिए अल्फाज नहीं मिलते के सरकार को क्या कहिए। आखिरी
دیکھیں جہاں جہاں بھی حضرات تشریف رکھتے ہیں فیضان مصطفیٰ کے کمیٹی حضرات بھی جلوگر ہیں یہاں پہ شیر ملاحظہ کریں جہاں جہاں حضرات تشریف رکھتے ہیں علماء کرام اور شعراء اسلام دیکھیں جناب حیدر پرواز اور محترم قاسم ندیمی صاحب قبلہ ان معزز شخصیتوں کے حوالے سے کہ مکے میں نقش پائے پیغمبر کا جاگنا سبحان اللہ کہہ دیجیے مکے میں نقش پائے پیغمبر کا جاگنا گویا کہ ہے زوی کے مقدر کا جاگنا بو جہل کے نصیب کے سونے کی ہے دلیل بو جہل کے نصیب کے سونے کی ہے دلیل خود اس کی بند مٹھی میں کنکر کا جاگنا خود اس کی بند مٹھی میں کنکر کا جاگنا اور یہ شعر جنہوں نے زندگی اپنی گزاری عشق احمد میں فقیری پا کر بھی وہ لوگ افسردہ نہیں ہوں گے قیامت تک سبھی زندہ رہیں گے اپنی قبروں میں نبی کے چاہنے والے کبھی مردہ نہیں ہوتے قیامت تک جنہوں نے زندگی اپنی گزاری عشق احمد میں فقیری پا کر بھی وہ لوگ افسردہ